الحمدللہ سبحان اللہ، کیا خوشبو ہے، کیا کلر ہے، ماشاء اللہ کیا رنگ ہے، دیکھیں اتنی پیاری خوشبو آ رہی ہے. بکرے کا گوشت اور سفید چنے چھولے الحمدللہ تیار ہیں. آئیے دیکھتے ہیں کتنے مزیدار ریسیپی مٹن گوشت اور چھولے بنانے کے لیے ہمیں کن کن چیزوں کی ضرورت ہے، اور یہ پیاری سی ریسیپی کیسے تیار کی جاتی ہے. آئیے پیاری سی ریسیپی شروع کرتے ہیں. تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اچھی اچھی ریسیپی دیکھنے کے لیے. آئیے پیاری سی ریسیپی شروع کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی امید کرتا ہوں کہ تمام دوست خیریت سے ہوں گے، جہاں ہوں گے خوش ہوں گے، اللہ پاک سب دوستوں کو خوش رکھے. جن دوستوں نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیا ان کا بہت شکریہ. آج پیاری سی ریسیپی کے ساتھ حاضر ہوں. بکرے کا گوشت ہے 1 kg، مٹن ہے اور 1/2 kg، سفید چھولے ہیں. چھولے کو پہلے بھگو کے رکھا تھا، مٹن اچھی طرح دھو لیا اور اس میں ایڈ کریں گے ابھی پانی. ان کو اچھی طرح ابالیں گے، تقریباً 2 سے 2.5 لیٹر پانی ڈال دیں اس کو. ایک چمچ نمک، آدھی چمچ ہلدی، اس کو آدھا گھنٹہ کے لیے رکھ دیں گے 30 منٹ کے لیے. ابھی کور ہٹائیں گے جی. دیکھیں الحمدللہ ابھی گوشت اور چھولے اچھی طرح گل گئے ہیں. ابھی ان کو ادھر چینج کریں گے، ڈرائنگ میں نکالیں گے. ابھی ڈالیں گے آئل، مسالہ تیار کریں گے. 1 کپ کوکنگ آئل، آئل کو گرم ہونے دیں گے اچھی طرح. آئل ہو گیا گرم، جب اس میں 2 سے 3 پیاز سلائس کر کے پیاز کو براؤن کریں گے. پیاز ہو گیا جی اچھی طرح فرائی. ابھی بوائل کیا ہوا مٹن، اس کو 2 سے 3 منٹ اچھی طرح پیاز کو ٹچ فرائی کریں گے. گوشت ہو گیا فرائی. ابھی یہاں پہ ٹماٹروں کا، ادرک لہسن کا اور گرین چلی کا پیسٹ ڈالیں گے. مکس کریں گے اور 4 سے 5 منٹ اچھی طرح پکائیں گے. یہاں پہ آ کے لال مرچ 1 چمچ، نمک 1/2 چمچ، 1/2 چمچ ہم نے پہلے بوائل کرنے کے ٹائم پہ ڈالی ہے، گلی مرچ 1/2 چمچ، ہلدی 1/2 چمچ. 1/2 چمچ ہلدی ہم نے پہلے بھی ڈالی ہے. 4 مسالے لگائیں گے اور اس کو مزید پکائیں گے. آئل سیپریٹ دیکھیں گے. گوشت اچھی طرح ہو گیا، مسالے مرچ ابھی بال کی ہوئی، چھولے سفید چنے ان کو بھی اچھی طرح 4 سے 5 منٹ پکائیں گے. الحمد للہ اچھی طرح مسالے میں کھائے ہوئے. آپ کی مٹن کی اور چھولے کی جو یخنی ہے وہ ایڈ کریں گے اچھی طرح. الحمد للہ اس کو ایک بار مکس کریں گے. یہاں پہ آ کے
काली मिर्च आधी चम्मच, उसके बाद कसूरी मेथी खुशबू के लिए, उसके बाद जीरा, उसको कवर लगा देंगे 10 मिनट के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी तरह बकरे का गोश्त, मटन और छोले तैयार हैं। तो अगर हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। आप इस तरह का सालन वाला बकरे का गोश्त और छोले बना के खाएं। हमें दुआओं में याद रखें। इजाज़त दीजिए, मिलते हैं फिर किसी अच्छे से ब्लॉग के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।